یا اللہ، مجھے نہیں معلوم کہ مجھ سے وابستہ رشتوں اور دوستوں کو کیا کیا مشکلات ہیں، پر تو سب جانتا ہے۔ یا اللہ، ان کی مشکلوں کو آسان فرما، انہیں وہ سب کچھ عطا کر جس کی انہیں ضرورت ہے، اور ان کو زندگی بھر خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرما۔ یا اللہ، میرے پیاروں کو اتنا عطا کر جتنی تیری شان ہے۔ یا رحیم، میرے پیاروں کے اتنے گناہ معاف کر جتنا تو رحیم ہے۔ یا رحمان، میرے پیاروں کی اتنی مشکلیں آسان کر جتنا تو رحمان ہے۔ یا رزاق، میرے پیاروں کو اتنا کشادہ رزق عطا کر جتنا تو رازق ہے۔ یا اللہ، ہمیں کسی پر بوجھ نہ بنانا۔ اے اللہ، ہمیں اپنے خزانوں سے عطا کر۔ اے اللہ، ہمیں لاچاری، معذوری اور بے بسی سے بچا۔ اے اللہ، مرتے وقت ہمیں کلمہ نصیب فرما۔ آمین ثم آمین۔